الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. قابل ستفين حضرات نمان كرام مهمنان عزام ودعسي السلام. آج ہمارے لیے انتہائی مسرت اور شادمانی کی دنیا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں جامعہ انوار العلوم وحالوں کے پورے ماحول اور انوار و برکات سے لبریز کی طرح مسعود میں تکمیل حفظ قرآن کریم کی نسبت پر اس طرح سے انعقاد کا روح حفظہ سننے کا موقع عنایت فرمایا. الحمد للہ تعالیٰ کا مزید. محترم حضرات، ہماری یہ محفل نہایت کی بابرکت اور انتہائی پاکیزہ مجلس ہے، اس لیے کہ اس کی نسبت قرآن کریم کی طرف ہے جو اللہ رب العزت کی آخری کتاب ہے، جسے اس نے قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے ذریعہ رشد و ہدایت اور راہ نجات بنا کر بھیجا ہے. قرآن مقدس خالق کائنات کی جانب سے انسانوں کے لیے ایک عظیم تحفہ اور پیغام ہدایت ہے. قرآن کریم وہ دستور حیات اور حقیقی حیات ہے جو انسان کو اپنے خالق و مالک اور اس کو وظیفہ حیات کا عہدہ بدلاتا ہے اور مقام انسانیت سے آگاہ کرتا ہے، معاملات حیات اور لائف کے سسٹم کو سنوارنے کا سلیقہ سکھاتا ہے، اور اس کا تعلق دنیا سے ہو یا آخرت سے، حالت امن میں عبادت اور ریاست سے ہو یا حالت جنگ میں شجاعت اور بہادری سے، اور اس کا تعلق معاشرہ اور سوسائٹی سے ہو یا معاش اور کیریئر سے ہو، تجارت سے ہو یا سیاست اور پولیٹکس سے ہو، ہر ایک عام شہری ہو یا حقی میں وقت. القرص قرآن مجید ایک ایسی گائیڈ لائن ہے جو کسی بھی فرد یا قوم کے لیے ہر قسم کے حالات اور واقعات اور انسانی زندگی کے ہر شعبے اور ہر فیلڈ میں شاندار رہنمائی فراہم کرتی ہے. قرآن کریم ایک ایسا آفتاب یا آفتاب ہے جو دعوت حقوق اسمان کو منور کرنے کی اپنے اندر بھرپور صلاحیت رکھتا ہے. یہ اسی کتاب